اب ہم آپ کو نماز جنازہ کے متعلق بتلاتے ہیں. نماز جنازہ در حقیقت ارحم الراحمین سے میت کے لیے دعا ہے. نماز جنازہ کی نیت کر کے دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھا کر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھیں, پھر یہ پڑھیں سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک وجل ثناؤک ولا الہ غیرک. یہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہیں مگر ہاتھ نہ اٹھا, اور یہ پڑھیں اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ پڑھنے کے بعد پھر اللہ اکبر بغیر ہاتھ اٹھائے کہہ کر اگر میت بالغ مرد کی ہو یا عورت کی تو یہ دعا پڑھی اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. جب یہ دعا پڑھ چکے تو پھر بغیر ہاتھ اٹھائے اللہ اکبر کہیں اور سلام پھیر لیں. اگر جنازہ نابالغ لڑکے کا ہو تو تیسری تکبیر کے بعد یہ دعا پڑھیں اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا وزخرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. اور اگر جنازہ نابالغ لڑکی کا ہو تو یہ دعا پڑھیں اللهم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا اجرا وزخرا وزخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو موت کے وقت کلمہ شہادت نصیب فرما کر آسانی کا معاملہ فرمائے, اور اس دنیا میں رہتی ہوئی زندگی صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور شیطانی کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا. اس ویڈیو کے شیئر کرنے سے ہو سکتا ہے کہ کسی کے دل میں خوف خدا پیدا ہو اور وہ راہ راست پر آ جائے. اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا اور ہمیں بھی ملے گا. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.